صحت کا خزانہ مدنی دواہانہ، بے شک شفا اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ جوڑوں کا درد، پٹھوں کی کمزوری، درد کا ٹانگ میں اترنا، موٹاپا اور بڑا ہوا پیٹ، پچکے گال، کمزور جسم، لیکوریا اور خون کی کمی، چھوٹا قد، امراض جگر، بے اولادی، معدے کا السر، جلن، تیزابیت، بواسیر، خونی وبادی، جگر مسانہ کی گرمی، شوگر کا علاج کل نہیں آج۔ تمام امراض کے مکمل اور مستقل علاج کے لیے ابھی رابطہ کریں۔ مدنی دوا خانہ، ٹانگا سٹینڈ نزد ایم سی بی بینک، مظفر آباد۔ حکیم صاحب سے ملاقات کے لیے بروز منگل اور بدھ کو تشریف لائیں۔ رابطہ نمبر 03-46-777-6660۔